السلام علیکم دوستو، ویلکم ٹو مائز گیمنگ. دوستو ڈرا پزل ٹو لیول نمبر 201. دوستو اس میں ہم 10 لیول ساتھ ہی کھیلیں گے. سو فرسٹ آف آل کیا کرنا ہے کہ یہ ہو گیا. چلیے جی نیکسٹ آگے بڑھتے ہیں. آئیے ٹھیک ہے دوستو. اور لیول نمبر 202 ہو گیا جی. اس کے بعد نیکسٹ اٹس گریٹ. دوستو آپ سے ریکویسٹ ہے کہ لائک کر دیں یار ویڈیو کو. لیول نمبر ہے 204 ہے تو ہاں یہ ہو گیا. ٹھیک ہے دوستو. اس کے بعد ہم آگے بڑھتے ہیں کہ لیول نمبر 205 ہاں یہ ہو گیا. آگے جی آگے بڑھتے ہیں. اس کے بعد دوستو آپ نے کیا کرنا ہے، اس کو کرنا ہے کھینچ. ہاں یہ ہو گیا. واہ بھیا چلے جی 207 چلے جی آگے بڑھتے ہیں کہ دوستو آپ نے کیا کرنا ہے یہاں پر. ہاں یہ بوٹل سے بنا. اس کے بعد آگے بڑھتے ہیں. ہاں یہ ہو گیا. تو دوستو ہمارا اس ویڈیو کا لاسٹ جو ہے نا وہ 210 ہاں یہ ہو گیا. ٹھیک ہے دوستو ویڈیو اچھی لگی تو لائک کر دیں، چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز سبسکرائب کر دیں. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ.